अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स लेटर नंबर 3 का आगाज करते हैं। ये दोस्त के नाम जितने खत लिखे जाते हैं उनमें सबसे अहम तरीन लेटर समझा जाता है। लेटर टू योर फ्रेंड, दोस्त के नाम खत लिखना है। इनवाइटिंग हिम, उसे दावत देनी है। टू स्पेंड सम हॉलीडेज विद यू, कि वो आपके साथ कुछ छुट्टियां गुजारे। एग्जामिनेशन हॉल, इसके बाद कॉमा लगाएंगे। CTABC, इसके बाद हम फुल स्टॉप का इस्तेमाल करते हैं। मई 28 2020 डेट के बाद हमेशा जो है हम फुल स्टॉप का इस्तेमाल करते हैं। याद रखिएगा कि महीना पहले आता है, डेट उसके बाद आती है, फिर डेट के बाद हम कॉमे का इस्तेमाल करते हैं और ईयर के बाद हम फुल स्टॉप का इस्तेमाल करते हैं। डियर फ्रेंड, प्यारे दोस्त, डियर फ्रेंड के बाद हम कॉमे का इस्तेमाल करते हैं। आई एम हेल एंड हर्टी हेयर, मैं यहाँ पर सेहतमंद और तंदुरुस्त हूँ। विद द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह, कादर मुतलक अल्लाह ताला की रहमत से, बरकत से। एंड आई होप, मुझे उम्मीद है, दिस लेटर ऑफ माइन विल फाइंड यू इन द बेस्ट ऑफ योर हेल्थ एंड स्पिरिट्स, कि मेरा ये खत जो है तुम्हें अच्छी सेहत, अच्छी ख्वाहिशात, अच्छे जज्बात में मिलेगा। इट इज लॉन्ग सिंस यू ड्रॉप्ड एनी लाइन टू मी, बहुत अरसा हो गया तुमने मुझे एक लफ्ज भी नहीं लिखा। आई डू नॉट नो वट इज द रीजन ऑफ दिस लॉन्ग साइलेंस, मैं नहीं जानता कि इस लंबी खामोशी की वजह क्या है। बाय द वे, द पर्पज ऑफ दिस लेटर is to remind you of a promise that you made me a month ago. लेकिन इस खत का लिखने का मकसद जो है वो तुम्हें तुम्हारा वादा याद दिलवाना है जो कि तुमने 1 माह पहले मुझसे किया था। That you would spend a few days of forthcoming summer vacations with me, कि तुम आने वाली मौसम गर्मा की छुट्टियां जो हैं उसके चंद दिन with me, मेरे साथ गुजारोगे। At my village near मरी, मरी के करीब जो मेरा गांव है वहां पर गुजारोगे। Forthcoming, आने वाली। कॉलेजेस आर क्लोजिंग ऑन द 21st ऑफ दिस मई, इस माह की 21 तारीख को कॉलेज जो हैं वो बंद हो रहे हैं। आई थिंक यू विल बी ऑलमोस्ट फ्री ड्यूरिंग दीज हॉलीडेज, मेरा ख्याल है कि तुम इन छुट्टियों में मुकम्मल तौर पर फ्री होगे। इफ यू कम टू मी, अगर तुम मेरे पास आओ। वी शैल स्पेंड अ फ्यू डेज टुगेदर, तो हम चंद दिन इकट्ठे गुजारेंगे। You know, my village is situated in the heart of lofty mountains. मेरा गांव जो है वो पुरशिकवा पहाड़ों के दरमियान में वाक़या है। लोफ्टी, शान शौकत वाले, बुलंदों वाला। द सर्जिंग स्ट्रीम्स, लहराती हुई नदियां जो हैं। द रशिंग रिवलेट्स, जो बहते हुए नदी नाले हैं। द फास्ट फ्लोइंग फ्रेशर्स, फ्रेशर्स कहते हैं ताज़ा पानी, जो बहता हुआ तेज ताज़ा पानी है। एड टू द ब्यूटी ऑफ द विलेज, वो गांव की खूबसूरती में इजाफा करता है। देयर आर मैनी इनफोल्डिंग सनी स्पॉट्स ऑफ ग्रीनरी ऑन द टॉप्स एंड फुट ऑफ द हिल्स, पहाड़ियों के बुलंदी पर, बहुत सारे पहाड़ों की बुलंदी पर और नीचे बहुत ज्यादा सब्जे वाली जगह हैं, रोशनी वाली जगह हैं। द फॉरेस्टेड माउंटेन्स प्रेजेंटेड अ पैनोरामिक व्यू, जो बहुत बड़े सरसब्जो शादाब, फॉरेस्टेड सरसब्जो शादाब पहाड़ हैं, वो एक तस्वीरी मंजर पेश करते हैं। स्नो कैप्ड माउंटेन्स, जो बर्फपोश पहाड़ हैं, पीक्स उनकी चोटियां हैं। टाल ट्रीज, बुलंदो बाला दरख्त जो हैं। बाल्मी ब्रीज, जो तस्कीन बख्श हवा है, बाल्मी तस्कीन बख्श। एंड स्वीट स्मेलिंग सराउंडिंग्स, और खुशबू वाला जो इर्द गिर्द का माहौल है। सूथ द परटप्टेड सोल्स, वो जो परेशान रूहें हैं, परटप्टेड कहते हैं परेशान, उनको सूथ आराम देता है, उनको चैन देता है। किंग ऑफ ब्यूटी इज अ जॉय फॉर एवर, खूबसूरती हमेशा बरकरार रहने वाली चीज है। इट्स लवलीनेस इंक्रीजेस, इसकी खूबसूरती बढ़ती है। इट विल नेवर पास इनटू नथिंगनेस, ये कभी भी बेमैनी नहीं होती, ये कभी भी खत्म नहीं होती। These days it is very hot in cities, आजकल शहरों में बहुत ज्यादा गर्मी है। स्कॉर्चिंग हीट, जो झुलसा देने वाली हरारत है, गर्मी है। डिप्राइव्स एवरीथिंग ऑफ इट्स ब्यूटी एंड चार्म, वो हर चीज को उसकी खूबसूरती और दिलकशी से महरूम कर रही है, महरूम करती है।
یو کین امیجن دا پلیئر اینڈ انجوائمنٹ، تم اس خوشی کا اندازہ لگا سکتے ہو. وی کین ہیو ان کول اینڈ ہیلدی کلائمیٹ آف مری، جو کہ مری کے جو صحت افزا اور ٹھنڈے ماحول میں ہم لے سکتے ہیں. دس ول پرووائڈ جوائے ٹو یور بزی سول، یہ تمہاری جو مصروف روح ہے اس کو سکون دے گا. ایٹماسفیئر آف دا ہلز، جو ماحول ہے پہاڑیوں کا، will be a pleasant change for you، یہ تمہارے لیے ایک خوشگوار تبدیلی ہوگی. I hope، مجھے امید ہے that you will mostly be free during these holidays، کہ تم ان چھٹیوں میں فری ہوگے. If you come to me، اگر تم میرے پاس آؤ، we shall spend a few days together، ہم چند دن اکٹھے گزاریں گے. The weather here is very charming، یہاں پر موسم بہت دلکش ہے. A cool breeze remains blowing throughout the day، سارا دن ٹھنڈی ہوا چلتی رہتی ہے. We shall visit the Murray Hills، ہم مری کی پہاڑیوں میں سیر کے لیے جائیں گے. We can also study together، ہم اکٹھے اسٹڈی بھی کریں گے. The streams of visitors from the whole world، پوری دنیا سے جو بہت بڑی تعداد میں سیاح ہیں، come to visit مری every day، وہ ہر روز مری کی سیر کو آتے ہیں. I assure you، میں تمہیں یقین دلاتا ہوں that living here will make you feel relaxed and charmful، یہاں پر رہنا جو ہے وہ تمہیں سکون دے گا اور تم دلکشی محسوس کرو گے. One touch of nature makes the whole world kin، فطرت کا ایک لمس جو ہے، ایک ٹچ جو ہے، وہ پوری دنیا سے تعلق جوڑ دیتا ہے. On a spacious house on the top of Rusted Hill، جو سرسبز و شاداب پہاڑی ہے اس کے اوپر میرا ایک وسیع و عریض گھر ہے. It is surrounded by lush green terrace field، اسے سرسبز و شاداب چبوترا نما کھیت جو ہیں انہوں نے گھیرا ہوا ہے. ٹیرسڈ، بلندی پر واقع، چبوترا نما. We have grown many kinds of fruit trees in our orchard، ہم نے اپنے باغیچے کے اندر، باغ کے اندر بہت ساری اقسام کے پھلوں کے درخت بھی اگائے ہوئے ہیں. آرچرڈ، باغ، باغیچہ. You would really love to eat red apples، تم یقینی طور پر لطف اندوز ہوگے سرخ سیب کھا کر. یلو ایپریکوٹ، پیلی خوبانیاں کھا کر. ریڈش جوسی پیچیز، اور جو سرخی مائل جوس والے آڑو ہیں ان کو کھا کر. اینڈ مینی ادر فروٹس، اور دوسرے بہت سارے پھلوں کو کھا کر. دا چرپنگ برڈز، جو چہچہاتے پرندے ہیں. رسلنگ ونڈ، سرسراہٹ کرتی ہوئی ہوا ہے. لش گرین سوئنگ ٹویگز آف ٹریز، اور جو سرسبز و شاداب لہراتی ہوئی درختوں کی ٹہنیاں ہیں. ٹویگز، ٹہنیاں. سلوری کلاؤڈز، جو سلور کلر کے بادل ہیں. ڈرفٹنگ ان دا اسکائی، جو کہ آسمان پر اڑتے ہیں. وڈ لیو اے ایور لاسٹنگ امپیکٹ آن یور اسٹریسڈ سول، وہ تمہاری بے چین روح کے اوپر ایک ہمیشہ قائم رہنے والا اثر ڈالیں گے. ایور لاسٹنگ، ہمیشہ قائم رہنے والا. وی کین اسٹے ہیئر ایز لانگ ایز وی وش، ہم جتنی دیر تک چاہیں ہم یہاں قیام کر سکتے ہیں. دا کنٹری سائڈ آف مری از سو چارمنگ، مری کا جو باہر والا علاقہ ہے، جو دہی علاقہ ہے، وہ اتنا دلکش ہے that you will enjoy it very much، کہ تم اس سے بہت زیادہ لطف اندوز ہوگے. People come here to see it، لوگ اسے دیکھنے آتے ہیں. Even when they have visited many times before، اگرچہ انہوں نے پہلے بھی کئی مرتبہ اس کی سیر کی ہو. And since to look at things in bloom، اور کھلی ہوئی چیزوں کو دیکھنے کے لیے، فطرت کی چیزوں کو دیکھنے کے لیے. 50 springs are little room، 50 بہاریں بھی بہت کم ہیں، 50 سال بھی بہت کم ہیں. All of us wish to live a full and satisfying life، ہم تمام لوگ جو ہیں وہ ایک جاندار اور اطمینان بخش زندگی جینا چاہتے ہیں. We wish to enjoy the good thoughts of life، ہم زندگی کی اچھی سوچوں سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں. And color of bright red roses، اور جو سرخ پھول ہیں ان کے چمکدار رنگوں سے. sweet melody، خوبصورت مترنم گیتوں سے. the glory of sunrise، اور نکلتے ہوئے سورج کی عظمت سے. and that quiet magic of moonlight، اور جو جادوئی چاندنی رات ہے اس سے. these are sources of unending joy، یہ نہ ختم ہونے والی خوشی کے ذریعے ہیں. sources، ذریعے. what is the life، ایسی زندگی بھی کیا. if full of care، اگر تفکرات سے بری ہو، اگر مشکلات سے بری ہو، اگر پریشانیوں سے بری ہو.
We have no time to stand and stare. ہمارے پاس وقت نہیں کہ ہم رک جائیں اور ارد گرد نگاہ ڈالیں. مری از این آئیڈیل پلیس ٹو وزٹ. مری سیر کرنے کے لیے ایک مثالی جگہ ہے. اٹس نیچرل سراؤنڈنگز. اس کا فطرتی ماحول جو ہے میک دس پلیس. اس جگہ کو بناتا ہے a queen of hill stations. پہاڑوں کی ملکہ. ٹال پائن ٹریز. جو لمبے سنوبر کے درخت ہیں. گرین ویجیٹیشن آن دا سراؤنڈنگ ہلز. ارد گرد کی پہاڑیوں پر پھیلا ہوا سبزہ جو ہے. دا کرسٹل کلیئر سٹریم. جو صاف شفاف بہتی ہوئی ندیاں ہیں. اینڈ لولی سپرنگز. اور زندہ دل موسم بہار جو ہے. میک دس پلیس فیری لینڈ. وہ اس جگہ کو پریوں کا ایک دیس بناتا ہے. I wandered lonely as a cloud. میں ایک بادل کی طرح تنہا پھرتا ہوں. That floats on high over the vales and the hills. جو کہ پہاڑیوں اور وادیوں کے اوپر گھومتا ہے پھرتا ہے. In fact حقیقت میں مری has everything. مری کے اندر ہر وہ چیز ہے that nature and man can give it. جو کہ انسان اور فطرت اسے دے سکتی تھی. The nature is beautiful and graceful, while man has given it grand buildings and comfortable places. فطرت جو ہے وہ بہت خوبصورت اور شاندار ہے جبکہ انسان نے اسے بلند و بالا بلڈنگیں عمارتیں دی ہیں اور پرسکون جگہیں دی ہیں. Don't think that we will play around the clock. یہ مت سوچو کہ ہم ہر وقت کھیلتے ہی رہیں گے. I have made a program to do homework as well. میں نے ہوم ورک کرنے کا بھی پروگرام بنایا ہے. We should do everything according to a certain schedule. ہمیں یقینی طور پر ہر چیز جو ہے وہ ایک شیڈول کے تحت کرنی چاہیے. Knowing your passion for poetry. مجھے تمہارا پیشن جو ہے جذبہ جو ہے شوق جو ہے شاعری کا اس کا علم ہے. I am certain. مجھے یقین ہے that you will be able to compose fine poems. تم اس قابل ہوگے کہ عمدہ نظمیں لکھ سکو. In the picturesque atmosphere of hilly areas. یہ پہاڑی علاقوں کا جو ایک شاندار ماحول ہے اس کے اندر. I invite you to come to me. میں تمہیں دعوت دیتا ہوں کہ تم میرے پاس آؤ. And spend these holidays with me. اور یہ چھٹیاں میرے ساتھ گزارو. Please let me know the time of your departure and arrival. مہربانی کر کے مجھے اپنی آمد اور روانگی کے بارے میں ضرور بتانا. I will pick you from the bus station. میں تمہیں بس اسٹیشن سے لے لوں گا. I assure you. میں تمہیں یقین دلاتا ہوں that you will enjoy this journey. تم اس سفر سے بہت زیادہ لطف اندوز ہوگے. With best wishes. بہت زیادہ نیک خواہشات کے ساتھ. Pay my regards to your parents and family. مہربانی کر کے میرا آداب سلام جو ہے وہ اپنے والدین اور فیملی تک پہنچانا. Your sincerely. تمہارا مخلص. Okay students. اللہ حافظ.